ليس لنا من الأمر إلا ما قضيت، ولا من الخير إلا ما أعطيت. ہمارا حصہ معاملات میں اتنا ہی ہے جس کا تو نے فیصلہ کر دیا ہے اور خیر بھی وہی ہے جو تو نے عطا کر دیا ہے۔ وَهَذَا يَوْمٌ حَادِثٌ جَدِيدٌ وَهُوَ عَلَيْنَا شَاهِدٌ عَتِيدٌ إِنْ أَحْسَنَّا وَدَّعَنَا بِحَمْدٍ۔ یہ ایک نیا دن ہے لیکن ہمارا پرانا گواہ ہے جو ہر وقت حاضر رہتا ہے کہ ہم اچھا کام کرتے ہیں تو ہمیں شکر کے ساتھ رخصت کرتا ہے۔ وَإِنْ أَسَأْنَا فَارَقَنَا بِذَنْبِ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِهِ وَارْزُقْنَا حُسْنَ مُصَاحَبَتِهِ۔ اور برا کام کرتے ہیں تو مذمت کر کے چلا جاتا ہے، خدایا محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اس کی بہترین مصاحبت عطا فرما۔ وَعَصِمْنَا مِن سُوءِ مُفَارَقَتِهِ بِارْتِكَابِ جَرِيرَةٍ او اقْتِرَافِ صَغِيرَةٍ او كَبِيرَةٍ۔ اور اس کی بدترین جدائی سے محفوظ فرما جو کسی جرم کے ارتکاب اور کسی گناہ صغیرہ یا کبیرہ کے عمل سے حاصل ہوتی ہے۔ واجزل لنا فيه من الحسنات واخلنا فيه من السيئات۔ ہمارے لیے نیکیوں کی کثرت میں اضافہ فرما دے اور ہمیں برائیوں سے خالی کر دے۔ واملأ لنا ما بين طرفيه حمدا وشكرا واجرا وذخرا وفضلا واحسانا۔ اور ہمارے لیے دن کے دونوں اطراف کو حمد، اجر، ذخیرہ، فضل اور احسان سے معمور کر دے۔